इमरान संदूकची उठाए कुएं की तह में दो लाशों के दरमियान खामोश खड़ा था। वादी शहा से तकरीबन 20 किलोमीटर के फासले पर एक शहर कंदूज था। ये छोटा सा शहर था, लेकिन यहाँ बेहतरीन होटलों और क्लबों की खासी कसीर तादाद मौजूद थी, क्योंकि वादी शहा को देखने आने वाले तमाम गैर मुल्की सियाह यहाँ कंदूज में ही ठहरते थे। और चूंकि गैर मुल्की सियाहों के लिए वादी शहा में बेहद कशिश थी, इसलिए तकरीबन सारा साल ही सियाह यहाँ आते रहते थे और इनका कयाम इन्हीं होटलों और क्लबों में होता था। यही वजह थी कि यहाँ खासी तादाद में बड़े बड़े होटल और क्लब मौजूद थे। लेकिन मौजूदा मौसम ऐसा था कि इस मौसम में सियाह कम ही वादी शहा का रुख करते थे, इसलिए आजकल ये होटल भी वीरान से रहते थे। इनमें से एक होटल का नाम गार्शियन था। ये शानदार होटल सियाहों के लिए बेहद पुरकशिश था, क्योंकि इस होटल के अंदर पूरे माहौल को इस अंदाज में बनाया गया था कि होटल में आने वाला अपने आप को मिस्र के कदीम दौर में सांस लेता महसूस करता था। यही वजह थी कि इस होटल की शोहरत सिर्फ मिस्र में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैली हुई थी। इस होटल का मालिक एक अधेड़ उम्र शख्स था जिसका नाम गोहरा गार्शियन था, और इसने अपने नाम पर ही इस होटल का नाम रखा था। वो खानदानी तौर पर रईस आदमी था, उसके साथ साथ वो खासा पढ़ा लिखा आदमी था। उसने मिस्र की कदीम तारीख पर रिसर्च की थी, और ना सिर्फ मिस्र बल्कि ग्रेटलैंड की एक मशहूर यूनिवर्सिटी से भी इसने कदीम मिस्र की तारीख पर डॉक्टरेट की हुई थी। इसलिए इसे डॉक्टर गार्शियन कहा जाता था, और यही वजह थी कि इस होटल गार्शियन को इसने बड़ी कसीर रकम खर्च करके इस अंदाज में सजाया था कि लोग हैरत से पागल हो जाते थे। और इस होटल की आमदनी ने इसे रईसे आजम बना दिया था। लेकिन दौलत की फरावानी ने इसके अंदर दौलत समेटने की जुनून की हद तक हवस पैदा कर दी थी। वो होटल में ना रहता था, बल्कि उसने अपने लिए एक शानदार कोठी तामीर करवाई थी, जहां वो अपने मुलाजिमों और दरबानों की एक फौज के साथ रहता था। अलबत्ता ये बात हैरान कुन थी कि रहाइश का इंतहाई जदीद अंदाज की थी। डॉक्टर गार्शियन का कहना था कि इसका ताल्लुक कदीम मिस्र के बादशाहों से है, इसलिए इसके अंदर शाही खून दौड़ रहा है और उसे हक हासिल है कि पूरे मिस्र पर इसकी हुकूमत हो। लेकिन ये सिर्फ इसका ख्याल था, वरना इसे ये भी मालूम था कि मौजूदा दौर में ऐसा होना नामुमकिन है। यकीनन वो अपनी रहाइश गाह में किसी बादशाह के अंदाज में रहता था। इस वक्त भी वो अपने मखसूस कमरे में बैठा कदीम मिस्र पर एक किताब पढ़ने में मसरूफ था कि अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और एक लंबे कद और दुबले पतले जिस्म का मालिक आदमी अंदर दाखिल हुआ। इसे देखकर डॉक्टर गार्शियन बेइख्तियार चौंक पड़ा। तुम नादिर, तुम और बगैर इत्तला के, क्या मतलब? डॉक्टर गार्शियन ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। आने वाले का नाम नादिर था और वो डॉक्टर गार्शियन का दोस्त था। वो दोनों अक्सर एक दूसरे से मिलते रहते थे। वो मिस्र के दारुल हुकूमत अंकारा में रहता था। चूंकि तुमने अपने मुलाजिमों को कह रखा है कि मुझे अंदर आने से ना रोका जाए, इसलिए मैं बगैर किसी रुकावट के यहाँ तक पहुँच गया हूँ। आने वाले ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, तुम मेरे गहरे दोस्त हो, इसलिए तुम्हें वाकई मुझ तक आने में किसी किस्म की रुकावट का सामना नहीं होना चाहिए। बैठो और बताओ क्या पियोगे? डॉक्टर गार्शियन ने भी मुस्कुराते हुए कहा। जो मर्जी आए पिला दो, मैं तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, नादिर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो डॉक्टर गार्शियन बेइख्तियार चौंक पड़ा। खुशखबरी? कैसी खुशखबरी? क्या मतलब? डॉक्टर गार्शियन ने चौंक कर हैरत भरे लहजे में कहा। लेकिन उसके साथ ही उसने मुड़कर अपने अकब में मौजूद रैक में से एक बोतल और दो गिलास उठाकर मेज पर रख दिए। बोतल खोलकर उसने आधे आधे दोनों ग्लास भरे और फिर बोतल पर ढक्कन लगाकर उसने एक ग्लास नादिर की तरफ बढ़ा दिया। शुक्रिया, नादिर ने कहा, और ग्लास उठाकर उसने एक चुस्की ली। हाँ, अब बताओ किस खुशखबरी की बात कर रहे हो? डॉक्टर गार्शियन ने भी एक चुस्की लेते हुए कहा। तुम्हारी ख्वाहिश है कि तुम मिस्र के बादशाह बन सको, बोलो, है ना? नादिर ने कहा। हाँ, मगर ऐसा होना तो नामुमकिन है। मौजूदा दौर में इस बारे में सिर्फ सोचा ही जा सकता है, डॉक्टर गार्शियन ने कदरे उलझे हुए लहजे में कहा। अगर मैं तुम्हें बताऊं कि सिर्फ मिस्र ही नहीं बल्कि तुम पूरी दुनिया के हाकिम बन सकते हो, मतलिकुल अनान बादशाह, तो तुम क्या कहोगे? नादिर ने कहा। तो डॉक्टर गार्शियन बेइख्तियार हंस पड़ा। मैं तुम्हें पागल ही कहूंगा, और क्या कहूंगा? डॉक्टर गार्शियन ने कहा। तो फिर सुनो, मैं तुम्हें मुख्तसर तौर पर बताता हूँ। क्या तुम ब्लैक बमरे यानी ब्लैक स्कार्फ के बारे में कुछ जानते हो? नादिर ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। ब्लैक स्कार्फ? हाँ, ये शैतान की इंतहाई खौफनाक ताकतों का हरबा है। उसने कदीम दौर में पूरी दुनिया में शैतानियत को फैलाने के लिए काम किया, लेकिन फिर कदीम तरीन दौर की एक अजीम मजहबी शख्सियत ने इसका खात्मा इस अंदाज में किया कि इसकी सबसे बड़ी ताकत स्याह बमरे मतलब है ब्लैक स्कार्फ को
ایک صندوقچی میں بند کرके وادی شہاں میں کسی خفیہ کنویں میں بند کر دیا۔ اس طرح بلیک اسکارپ کی تمام طاقتیں ختم ہو گئیں۔ آج تک نہ ہی اس کنویں کو تلاش کیا جا سکا اور نہ ہی وہ صندوقچی ملی۔ اسے صدیاں گزر چکی ہیں، اب تو یہ باتیں صرف تاریخ کی کتابوں تک ہی محدود ہو کر رہ گئی ہیں۔ لیکن تمہیں اس بارے میں کہاں سے علم ہوا؟ ڈاکٹر گارشین نے انتہائی حیرت بھرے انداز میں جواب دیتے ہوئے پوچھا۔ امیر میروم کو جانتے ہو تم؟ نادر نے شراب کی چسکی لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، بہت اچھی طرح۔ وہ شیطانی طاقتوں کا حامل آدمی ہے۔ ویسے ایک بات ہے کہ وہ قدیم ترین مصری تاریخ کا بھی ماہر ہے، لیکن تم اصل بات بتاؤ، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ ڈاکٹر گارشین نے اس بار قدرے جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ تمہارے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے، اگر تم تھوڑی سی کوشش کرو تو ساری دنیا کے مطلق العنان بادشاہ بن سکتے ہو۔ لیکن ایک وعدہ تمہیں ابھی اور اسی وقت مجھ سے کرنا ہوگا کہ اگر تم پوری دنیا کے مطلق العنان بادشاہ بن جاؤ تو مجھے اپنا وزیر اعظم بناؤ گے۔ نادر نے کہا تو ڈاکٹر گارشین کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ وہ نادر کو ایسی نظروں سے دیکھنے لگا جیسے اسے اس کے ذہنی توازن پر شک پڑ گیا ہو۔ کیا تم واقعی سنجیدہ ہو نادر؟ ڈاکٹر گارشین نے کہا۔ ہاں، نادر نے پہلے سے زیادہ سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، میرا وعدہ کہ میں تمہیں اپنا وزیر اعظم بنا دوں گا۔ ڈاکٹر گارشین نے کہا، لیکن اس کا لہجہ ایسا تھا جیسے وہ سنجیدہ بات کرنے کی بجائے کوئی مزاحیہ بات کر رہا ہو۔ تو سنو، امیر میروم نے وادی شہاں میں وہ وادی تلاش کر لی تھی جہاں وہ خفیہ اور بند کنواں موجود ہے، جس کے اندر صدیوں سے بلیک اسکارپ بند ہے۔ صدیوں سے لوگ اس کنویں اور صندوقچی کو تلاش کرتے رہے، لیکن آج تک کوئی کامیاب نہ ہو سکا، اور پھر امیر میروم اس میں کامیاب ہو گیا۔ اس سارے نیٹ ورک کی تفصیل تو بہت طویل ہے، لیکن مختصر یہ کہ امیر میروم ہر لحاظ سے مطمئن تھا کہ وہ اطمینان سے یہ سارا کام کر لے گا اور صندوقچی کو کھول کر بلیک اسکارپ کو زندہ کر لے گا، اور پھر بلیک اسکارپ کی طاقتوں کی بنا پر وہ پوری دنیا پر قبضہ کر لے گا۔ اس کے ساتھ پوری دنیا کے یہودی بھی مل گئے اور طے یہ پایا کہ بلیک اسکارپ کی طاقتوں کا استعمال پوری دنیا کے مسلمانوں کے خلاف کیا جائے گا۔ امیر میروم کے آباء و اجداد چونکہ یہودی تھے، اس لیے امیر میروم کو اس بات کے ماننے میں کوئی تردد نہیں ہوا۔ بہرحال وہ اس کنویں کو اوپن کرنے کے لیے کسی مخصوص طاقت کے حصول میں لگ گیا۔ دوسری طرف ایسی طاقتیں بھی تھیں جو ایسا نہیں چاہتی تھیں۔ انہیں آپ نیکی کی طاقتیں کہہ لیں، روشنی کی طاقتیں کہہ لیں۔ انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ اگر بلیک اسکارپ صدیوں بعد زندہ ہو گیا تو پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے خطرہ بن جائے گا۔ ان طاقتوں کا نمائندہ امیر کازوق تھا۔ آپ جانتے ہیں امیر کازوق کو؟ نادر نے بات کرتے کرتے سوالیہ لہجے میں کہا۔ وہ تو مر چکا ہے شاید، ڈاکٹر گارشین نے اس بات پہ سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن وہ بے حد سمجھدار آدمی تھا۔ اسے معلوم تھا کہ امیر میروم کو صرف نیکی کی کوئی طاقت نہ روک سکے گی۔ اس کے لیے ایسا آدمی چاہیے تھا جو بیک وقت روشنی کا نمائندہ بھی ہو اور ساتھ ہی دنیاوی طور پر بھی بے حد تجربہ کار اور منجا ہوا ہو۔ چنانچہ اس کی نظریں پاکیزیہ میں رہنے والے ایک نوجوان علی عمران پر پڑیں۔ اس نے اس کام کے لیے علی عمران کا انتخاب کر لیا، لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ علی عمران اس کام میں اس وقت تک دلچسپی نہیں لے گا جب تک کہ کسی خاص انداز میں اسے اس کام میں دلچسپی لینے پر مجبور نہ کیا جائے۔ چنانچہ اس نے شہر آرزوق میں رہنے والے امیر آطاف کی بیٹی ابرینا کا انتخاب کیا، اور پھر ابرینا اس کی ہدایات پر پاکیزیہ گئی۔ وہاں ایک ڈرامہ کھیلا گیا۔ اس ڈرامے کی وجہ سے عمران اس میں دلچسپی لینے لگا۔ امیر کازوق کا آخری وقت قریب آ گیا تھا، اس لیے اس نے اپنی تمام صلاحیتیں امیر آطاف کو عطا کر دیں اور خود فوت ہو گیا۔ عمران اس بلیک اسکارپ کے پیچھے مصر پہنچ گیا۔ وہ خود بھی پاکیزیہ سیکرٹ سروس کے لیے کام کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک عورت اور 3 مرد جن کا تعلق بھی شاید پاکیزیہ سیکرٹ سروس سے ہے یہاں پہنچ گئے۔ مختصر یہ کہ ان کے خلاف یہاں جسے لایا گیا انہوں نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ ادھر امیر میروم نے وہ کنواں اوپن کر لیا اور صندوقچی بھی پا لی، لیکن چونکہ وہ اس صندوقچی کو ہاتھ نہ لگا سکتا تھا، اس لیے اس کی مخصوص طاقت مجاگو نے اسے حاتم شیری کو لانے کا مشورہ دیا۔ آپ کو بھی علم ہے کہ حاتم شیری نیکی کی بہت بڑی شخصیت کا بیٹا ہے، مگر وہ انتہائی دولت پرست آدمی ہے۔ مجاگو اسے اس کنویں میں لے گیا۔ وہاں حاتم شیری نے صندوقچی کو اٹھایا، لیکن اس کی نیت خراب ہو گئی۔ اس نے بلیک اسکارپ کے ذریعے پوری دنیا کا بادشاہ بننے اور پوری دنیا کی دولت حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چنانچہ اس نے اچانک خنجر نکال کر امیر میروم کے دل میں اتار دیا۔ یہ وار اس قدر اچانک اور غیر متوقع تھا کہ امیر میروم معمولی سا بھی تحفظ نہ کر سکا اور نہ ہی اس کی کوئی طاقت اس کی حفاظت کر سکی۔ البتہ
اس کی خاص طاقت مجاگو نے اپنے آقا کا انتقام لینے کے لیے حاتم شیری پر حملہ کر دیا اور اس کا نرہرا دبا کر اس کا خاتمہ کر دیا۔ یہ واقعی عجیب اور دلچسپ ہے، لیکن تمہیں یہ سب کچھ تفصیل کیسے معلوم ہوئی؟ لگتا ہے کہ تم بھی اس وقت خود کنویں میں موجود تھے، ڈاکٹر گارشین نے کہا۔ آپ کو معلوم ہے کہ میں بھی شیطانی طاقتوں کے حصول کے لیے کام کرتا رہتا ہوں۔ اس مجاگو کے لیے بھی میں نے کام کیا تھا، لیکن مجاگو چونکہ امیر محروم کے پاس تھا، اس لیے میری کوششیں کامیاب نہ ہو سکیں۔ البتہ مجھ سے وعدہ کیا گیا کہ جب امیر محروم مجاگو کو اپنے سے علیحدہ کر دے گا تو مجاگو طاقت میری غلام بن جائے گی۔ اس وقت کسی کو یہ خیال ہی نہ تھا کہ امیر محروم ہلاک بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال امیر محروم کے ہلاک ہوتے ہی مجاگو میرے پاس آ گیا اور اس نے یہ ساری باتیں مجھے بتائی ہیں۔ یہ سب کچھ اس کی آنکھوں دیکھی باتیں ہیں، نادر نے کہا۔ اچھا پھر کیا ہوا اس صندوقچی کا؟ ڈاکٹر گارشین نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ امیر محروم نے اپنی حفاظت کے لیے انتہائی تربیت یافتہ افراد کی ایک جماعت رکھی ہوئی تھی، جس کا سربراہ دارپوش نامی آدمی ہے۔ اس کے 5 ساتھی ہیں۔ امیر محروم نے انہیں اس عمران اور اس کے ساتھیوں کو ہلاک کرنے کا حکم دیا۔ تفصیل تو بہت طویل ہے، لیکن مختصر بات یہ کہ بجائے اس کے دارپوش اور اس کے ساتھی اس علی عمران اور اس کے ساتھیوں کو ہلاک کرتے، الٹا دارپوش کے ساتھی ہلاک کر دیے گئے، جبکہ دارپوش امیر محروم سے غداری کر کے ان کے ساتھ مل گیا۔ نادر نے کہا تو ڈاکٹر گارشین چونک پڑا۔ غداری کر کے کیوں؟ ڈاکٹر گارشین نے چونک کر پوچھا۔ دارپوش کی اکلوتی بیٹی تھی جو جوان تھی اور اس کا نام زہیرہ تھا۔ امیر محروم نے اپنی ایک طاقت سے کام لینے کے لیے اسے زہیرہ کا خون پینے کی اجازت دے دی۔ اس طرح زہیرہ ہلاک ہو گئی۔ دارپوش چونکہ وادی شہا میں تھا اس لیے اسے علم نہ ہو سکا، لیکن امیر محروم کی ہی ایک طاقت نے اسے بتا دیا۔ چنانچہ وہ امیر محروم سے انتقام لینے کے لیے بے چین ہو گیا۔ وہ خود تو امیر محروم کے خلاف کچھ نہ کر سکتا تھا، اس لیے اس نے عمران اور اس کے ساتھیوں کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ البتہ اس کے اپنے ساتھی عمران اور اس کے ساتھیوں کے ہاتھوں ہلاک ہو گئے۔ البتہ دارپوش کو عمران نے اپنے ساتھ شامل کر لیا، نادر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر کیا ہوا؟ وہ صندوقچی کہاں گئی؟ کیا وہ اب بھی اس کنویں میں موجود ہے؟ ڈاکٹر گارشین نے بے چین ہو کر پوچھا۔ نہیں، عمران نے کنویں میں اتر کر وہ صندوقچی اٹھا لی ہے اور باہر آ گیا۔ اس طرح اب وہ صندوقچی عمران کے قبضے میں ہے، نادر نے کہا۔ تو کیا ہوا؟ بہرحال اس نے صندوقچی کو کھولنا ہی ہے۔ جیسے ہی وہ اسے کھولے گا بلیک اسکارپ زندہ ہو جائے گا اور ہم اس پر قبضہ کر لیں گے، ڈاکٹر گارشین نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ عمران انتہائی شاطر ترین اور انتہائی ذہین آدمی ہے۔ امیر کازوق نے اس کا انتخاب غلط نہیں کیا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ ایسا کرنے سے اس کی ساری محنت ضائع ہو جائے گی، اس لیے وہ اس صندوقچی کو بلیک اسکارپ سمیت جلا کر راکھ کر دینا چاہتا ہے تاکہ ہمیشہ کے لیے اس سے چھٹکارا پا سکے۔ چنانچہ مجاگو نے مجھے بتایا ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ صندوقچی جس لکڑی سے بنائی گئی ہے اسے آگ لگ ہی نہیں سکتی، نادر نے کہا۔ اس وقت وہ آدمی عمران اور وہ صندوقچی کہاں ہے؟ ڈاکٹر گارشین نے اشتیاق بھرے لہجے میں پوچھا۔ عمران اور اس کے ساتھی اس صندوقچی اور دارپوش سمیت اس وقت جیپ میں سوار شہر آرزوق میں امیر آتاف کے پاس جا رہے ہیں تاکہ اسے مل کر اس صندوقچی کو جلانے کی کوئی ترکیب معلوم کر سکے، نادر نے کہا۔ پھر تو ہم آسانی سے وہ صندوقچی ان سے حاصل کر سکتے ہیں، ڈاکٹر گارشین نے کہا۔ وہ کیسے؟ نادر نے پوچھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ میرا ہوٹل ہے اور ہوٹل بزنس میں ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا رہتا ہے جو غیر قانونی کام کرتے رہتے ہیں۔ ان اجنبی لوگوں کا خاتمہ میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ڈاکٹر گارشین نے کہا، لیکن تمہارے آدمیوں کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ صندوقچی کہیں گم نہ ہو جائے، نادر نے کہا۔ ہاں، اس کے بارے میں تو میں انہیں خصوصی ہدایات دے دوں گا، لیکن ان کی جیپ کے بارے میں تفصیلات، ان کے حلیے یہ کہاں سے معلوم ہوں گے؟ ڈاکٹر گارشین نے کہا۔ میں مجاگو کو بلاتا ہوں، وہ ساری تفصیل ابھی بتا دے گا، نادر نے کہا۔ ہاں بلاؤ اسے، ڈاکٹر گارشین نے کہا تو نادر اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ ڈاکٹر گارشین خاموش بیٹھا اسی بارے میں ہی سوچتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد نادر واپس آ گیا۔ آ جاؤ مجاگو، نادر نے دوبارہ پہلے والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا تو دروازہ کھلا تو ایک انتہائی دبلا پتلا آدمی اندر داخل ہوا، جس کا سر اس کے جسم کی مناسبت سے بہت بڑا تھا۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے کیلے پر کسی نے بڑا سا تربوز رکھ دیا ہو۔ ڈاکٹر گارشین کے سوالوں کا جواب دو، نادر نے کہا۔ حکم کی تعمیل ہوگی آقا، مجاگو نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا، لیکن اس کی آواز باریک اور چیختی ہوئی سی تھی۔ عمران اور اس کے ساتھی جس جیپ میں آرزوق جا رہے ہیں اس کا نمبر، ماڈل اور رنگ وغیرہ کی تفصیل بتاؤ، اور یہ بھی بتاؤ کہ ان کی تعداد کتنی ہے اور اس وقت وہ کہاں ہیں۔
डॉक्टर गार्शियन ने कहा तो मजागो ने इसे जीप की मतलूबा तफसील बता दी। एक औरत और 4 मर्द हैं, मजागो ने जवाब दिया। संदूकची उनके पास है? डॉक्टर गार्शियन ने पूछा। हाँ, मजागो ने मुख्तसर सा जवाब देते हुए कहा। वो कहाँ जा रहे हैं? डॉक्टर गार्शियन ने पूछा। वो आरज़ूक जा रहे हैं अमीर आताफ से मिलने, ताकि इससे मालूम कर सकेंगे वो इस संदूकची को किस तरह खोले बगैर जलाकर राख कर सकते हैं। मजागो ने जवाब दिया। क्या अमीर आताफ को इसका इल्म है? डॉक्टर गार्शियन ने पूछा। नहीं, उसे इल्म नहीं है। वैसे ये संदूकची जिस लकड़ी से बनाई गई है, इसे किसी सूरत आग लग ही नहीं सकती। मजागो ने जवाब देते हुए कहा। अगर हम ये संदूकची इन लोगों से हासिल कर लें तो क्या हम इसे खोलकर कामयाब हो सकेंगे? डॉक्टर गार्शियन ने कहा। मेरा आका नादिर इसे नहीं खोल सकता, क्योंकि मेरे आका का और मेरा ताल्लुक शैतान से है, और इस संदूकची पर कदीम दौर की रोशनी की बहुत बड़ी शख्सियत की मोहर लगी है। अलबत्ता आप इसे खोल सकते हैं, लेकिन आप ब्लैक स्कार्फ को जिंदा नहीं कर सकते। इसे जिंदा करने के लिए बड़े शैतान से बराह रास्त तारुक होना जरूरी है। इसलिए ऐसा हो सकता है कि आप ये संदूकची खोलकर इसके अंदर मौजूद ब्लैक स्कार्फ का मखसूस निशान स्याह भमरा निकाल कर मेरे आका नादिर को दे दें, तो नादिर बड़े शैतान का मखसूस चिल्ला करके इसे जिंदा कर सकेगा। मजागो ने कहा। मुझे कौन सा चिल्ला करना होगा? नादिर ने चौंक कर कहा। बड़े शैतान का मखसूस चिल्ला, इसकी तफसील मैं आपको बता दूंगा। मजागो ने जवाब देते हुए कहा। कितना वक्त लगेगा इसे जिंदा करने में? डॉक्टर गार्शियन ने पूछा। सिर्फ 24 घंटे, मजागो ने जवाब दिया। लेकिन फिर तो ब्लैक स्कार्फ का दुनिया में बादशाह नादिर हो जाएगा। मैं तो नहीं रहूंगा, फिर मैं ये काम क्यों करूं? डॉक्टर गार्शियन ने मुंह बनाते हुए कहा। आप ही बादशाह बनेंगे। मैं ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करके आपके हवाले कर दूंगा। अलबत्ता मैं वजीर आजम जरूर बनूंगा, और इसके सिवा और कोई भी सूरत नहीं है, क्योंकि मैं संदूकची खोल नहीं सकता और आप ब्लैक स्कार्फ को जिंदा नहीं कर सकते। इसलिए हम दोनों को मिलकर ये काम करना होगा। नादिर ने कहा। ठीक है, तुम हलफ उठाकर वादा करो कि तुम ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करके मेरे हवाले कर दोगे। डॉक्टर गार्शियन ने कहा। तो नादिर ने फौरन ही हाथ उठाकर बाकायदा हलफ उठाकर वादा किया। तुम जाओ मजागो, मैं संदूकची के हसूल के लिए काम करता हूँ। तुमने वापस आकर हमें सब कुछ बताना है। डॉक्टर गार्शियन ने कहा, और नादिर ने भी इस बात में सर हिला दिया। तो मजागो तेज तेज कदम उठाता हुआ कमरे से बाहर चला गया। उसके बाहर जाने के बाद डॉक्टर गार्शियन ने मेज पर पड़े हुए फोन का रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।